أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولنذيقنهم من العذاب الأدنى. ولنذيقنهم من العذاب الأدنى. أدنى. دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. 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 أك یہ کاف جو ہے نا باریک ہے. اکبری اکبری اکو نہیں کرنا یا کلکلا نہیں کرنا اک نہیں کرنا اکبری. دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ ذُكِّرَ بِآيَاتِ رَبِّهِ. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ ذُكِّرَ بِآيَاتِ رَبِّهِ. وَمَنْ أَظْلَمُ یہاں پہ اظہار ہے نون ساکنہ کے بعد حمزہ آ گیا اظہار تھروٹ لیٹر ہے. وَمَنْ أَظْلَمُ أَظْلَمُ غَاهِبِهِ. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ ذُكِّرَ بِآيَاتِ رَبِّهِ. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ ذُكِّرَ بِآيَاتِ رَبِّهِ. ذُكِّرَ ر short sound. ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه. ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه. بآيات ربه ثم أعرض عنها. ثم أعرض عنها. ثم أعرض عنها. إنا من المجرمين منتقمون. ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها. ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها. یہاں پہ بھی کسی نے پڑھا ومن ومن نہیں کرنا ومن اظلم ومن کلیئر پڑھنا ہے.
وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ ذُكِّرَ بِآيَاتِ رَبِّهِ ثُمَّ أَعْرَضَ عَنْهَا وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ ذُكِّرَ بِآيَاتِ رَبِّهِ ثُمَّ أَعْرَضَ عَنْهَا أَعْرَضَ عَنْهَا أَعْرَضَنِي أَعْرَضَ أعرض عنها وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ فَلَا تَكُنْ فِي مِرْيَةٍ مِنْ لِقَائِهِ وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ فَلَا تَكُنْ فِي مِرْيَةٍ مِنْ لِقَائِهِ فَلَا تَكُنْ فِي مِرْيَةٍ مِنْ لِقَائِهِ وَجَعَلْنَاهُ هُدًى لِبَنِي إِسْرَائِيلَ إسرائيل لاني فلا تكون في مرية من لقائه وجعلناه هدى لبني إسرائيل وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا لَمَّا صَبَرُوا وَكَانُوا بِآيَاتِنَا يُوقِنُونَ
إن ربك هو يفصل بينهم يوم القيامة إن ربك هو يفصل بينهم يوم القيامة إن ربك هو يفصل بينهم يوم القيامة إن فيما كانوا فيه يختلفون إن ربك هو يفصل بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون أَوَلَمْ يَهْدِ لَهُمْ كَمْ أَهْلَكْنَا مِنْ قَبْلِهِمْ مِنَ الْقُرُونِ من قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات أفلا يسمعون أَوَلَمْ يَهْدِ لَهُمْ كَمْ أَهْلَكْنَا مِنْ قَبْلِهِمْ مِنَ الْقُرُونِ يَمْشُونَ فِي مَسَاكِنِهِمْ أَوَلَمْ يَهْدِ لَهُمْ كَمْ أَهْلَكْنَا مِنْ قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات أفلا يسمعون إن في ذلك لآيات أفلا يسمعون أولم يروا أنا نسوق الماء إلى الأرض الجرز أولم يروا أنا نسوق الماء إلى الأرض الجرز جرز أولم يروا أنا نسوق الماء إلى الأرض الجرز فنخرج به زرعا تأكل منه أنعامهم وأنفسهم أَوَلَمْ يَرَوْا أَنَّا نَسُوقُ الْمَاءَ إِلَى الْأَرْضِ الْجُرُزِ وَنُخْرِجُ بِهِ زَرْعًا تأكل منه أنعامهم وأنفسهم
أفلا يبصرون ويقولون متى هذا الفتح إن كنتم صادقين قل يوم الفتح لا ينفع الذين كفروا إيمانهم ولا هم ينظرون قل يوم الفتح لا ينفع الذين كفروا إيمانهم ولا هم ينظرون ولا هم قل يوم الفتح لا ينفع الذين كفروا إيمانهم ولا هم ينظرون قل يوم الفتح لا ينفع الذين كفروا إيمانهم وأعرض عنهم وانتظر إنهم منتظرون فأعرض عنهم فانتظر إنهم منتظرون عنهم کو عنهم نون کو کلیئر کرنا عنهم نہیں کرنا فاعرض عنهم وانتظر انهم منتظرون فاعرض عنهم وانتظر انهم منتظرون صدق الله العظيم سسٹر فتح آئے جس میں آپ نے نا وہ وقف کا نشان آپ نے وہ لفظ جو ہے نا تنوین ہے تو پورے پڑھے کیا ہے وہ پوری پڑھنی چاہیے یہاں پہ یا مد لگا کے تو اس کو یہ اوپر جائیں تھوڑا سا یہ جو آیا نمبر 24 ہے نہیں نہیں اس سے آیت نمبر بتائیں نا آیت نمبر کون سی ہے ایک منٹ یہ نیچے یہ والا یہ کیونکہ اس کے آگے نا تو کا نشان تھا یہ تو نہیں ہے یہ والی 22 ہے ومن اظلم ممن ذکر بآیات ربه ثم اعرض عنها یہ والا نہیں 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 سسٹر اس کے نا نیچے آگے نا دو ترمین کا نشان ہے آیت نمبر 26 جی اس کو کیا کرنا ہے میں پوچھ رہی ہوں کہ یہ پہ وقف کا نشان ہے تو آپ نے تین لفظ کیا یہ پوری حرکت پڑھ سکتے ہیں یا اس کے پہ مد لگا کے تو پھر جی دونوں ہی پڑھ سکتے ہیں آپ وقف ہوتا ہے یہ لازمی نہیں ہے وقف یہاں پہ ہوتا ہے کہ آپ رک بھی جائیں اور آگے بھی کنٹینیو بھی کر سکتے ہیں یہاں پہ آیت چھوٹی یہ آیت کا حصہ تھوڑا تھا اس لیے میں نے اس کو پورا پڑھ دیا نا جی تو پوری لآیات دن افلا يسمعون جی پڑھ سکتے ہیں پوری بھی بس میں یہ پوچھنا چاہتی تھی کہ یہ پڑھ سکتے ہیں جہاں پہ لازم ہوتا ہے نا لازم ہوتا ہے وقف لازم وہاں پہ رکنا ہوتا ہے ادروائز آپ وقف ہوتا ہے کہ آپ کا سانس وغیرہ نہ ٹوٹے
اور آیت کو آپ اچھی طرح بنا کے پڑھیں, آواز آپ کی اس میں بہتری ہو, تو کیونکہ اگر سائن نہیں ہوں گے تو پھر آپ کو کیسے پتا چلے گا کہاں رکنا ہے اور کہاں نہیں. لیکن جیسے آپ اگر سانس آپ نہیں روکنا چاہتے تو آپ کیری آن کر سکتے ہیں, کنٹینیو کر سکتے ہیں. جی ٹھیک ہے, جزاک اللہ.